يا شهر البركات، يا رمضان. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان معظم ہے، جس نے مجھ پر 100 مرتبہ درود پاک پڑھا، اللہ تعالیٰ اس کی دونوں آنکھوں کے درمیان لکھ دیتا ہے کہ یہ نفاق اور جہنم کی آگ سے آزاد ہے اور اسے بروز قیامت شہداء کے ساتھ رکھے گا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ اس روایت کو مجمع الزوائد میں روایت کیا گیا ہے، حدیث نمبر ہے 17,298۔